نہرو پلیس کے 5-سٹار ہوٹل میں شروع ہوئے اس فوڈ میلہ میں متحدہ عرب امارات، تیونس، فرانس، فلسطین، ملیشیا، سری لنکا اور قزاقستان وغیرہ سے ماہر طباخ شامل ہوئے اور اپنے فن طباخی کا مظاہرہ کر رہے ہیں۔ متحدہ عرب امارات کی پہلی خاتون طباخ خلود عتیق نے میلہ کے پہلے دن طباخی میں اپنا ہنر دکھایا۔ خلود نے بتایا کہ آج پہلے دن میں نے عرب امارات کی روایتی ذائقے پر مشتمل ڈشیں تیار کی۔ اسیدہ جس میں کدو اور پھلوں کا ذائقہ ہوتا ہے، مرغوب میں رومالی روٹی کا استعمال کیا ہے۔ اس کے علاوہ مچبوس ہے جس میں اماراتی مسالے کا استعمال ہوا ہے، یہ چاول اور مرغ کی ایک ڈش ہے۔ اس کے علاوہ سب سے خاص مشوی ہے جس میں بھنا ہوا بکرا شامل ہے۔ In fact, you have different kinds of food. Today we choose three kinds of food. One, what we call this normal food, what we call keftaji. This is the keftaji. It's here. What do we call this? Yeah, the keftaji. This is normal food for any people. Any Tunisian eat such kind of things. Kuftaji Tunisia ka mashhoor khana hai. Couscous dish hai jisme sabziyon aur gosht ka istemal hota hai. Kasira dish hai jo salad ki tarah hai. اس کے علاوہ خاص ڈش ہے جو برک کے نام سے مشہور ہے اور بہت ہی لذیذ ہوتا ہے۔ شمس الحریری نے عرب امارات کے روایتی فیشن کو پیش کیا اور کہا کہ یہ میرے لیے مسرت انگیز موقع ہے کہ میں بھارت میں اماراتی طرز لباس کو پیش کر رہی ہوں۔ ای ٹی وی بھارت کے لیے دہلی سے سہیل اختر کی خصوصی رپورٹ۔